ਜਿਹੜੇ ਪਿੰਡੀ ਪੱਟੀਆਂ ਲੱਗ ਰਹੇ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਮੇਰੀ ਮੰਨ ਲਓ, ਇਹ ਕੰਧ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਦੇ ਆ, ਕੰਧ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੰਧ ਨਹੀਂ। आप कभी पढ़ के तो देखिए, ठीक है, एक बार कोशिश करेंगे, आंखें बंद, तवज्जो, दिल सोचें, सब मदीना, ठीक है। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला अबिका व असहाबिका या सय्यदी या नूर अल्लाह। एक बार फिर कोशिश करेंगे, कौन पढ़ जाए। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या سیدی یا نبی اللہ و علی آلک و اصحابک یا سیدی یا نور اللہ، ٹھیک ہے جی۔ آپ کوشش فرمایا کریں جب بھی پڑھنے کی باری آئے تو پڑھا کریں، ٹھیک ہے۔ اچھا آپ کہیں گے انہیں ہم پڑھ کے چڑھے ہیں کہ ہمیں پیچھے پڑھا جائے، یہ بھی جس طرح ہو جاتے ہیں ہم اس طرح نہیں پڑھیں گے۔ کبھی اللہ قرآن میں کہتے ہیں یا الذین آمنوا اذکروا اللہ، ایمان والے اللہ کا ذکر کرو، ہم تو اس کو بھی پورے دیتے ہیں۔ اب میں آپ سے ایک سوال کر رہی ہوں، کیونکہ میں نے پہلے کہا کہ وقت بڑا تھوڑا ہے، اب جو ہو سکے گا آپ کے سامنے رکھوں گا۔ بڑے چھوٹے عام خاص جتنے بھی خطبات تھے سب نے بیان کیا، کیا جی، کہ جب امام علی مقام کی شہادت ہو گئی، آپ کے سر پاک کو آپ کے تن سے ولا کر دیا جائے، زید بن ارقم سے ابھی رسول نے راوی نہیں تھے، کہتے میں نے دیکھا کہ یہ یزیدی نے امامی علی مقام کے سر پاک کو نیزے پہ چڑھایا، تو جب میرے پاس سے سارے پاک گزرا میں اپنی چھت پہ تھا، تو میں کیا سنتا ہوں کہ امام علی مقام 15ویں پارے سورہ کہف کی آیت کی تلاوت کر رہے تھے۔ سب کو پتہ اس بات کا۔ اچھا میرا سوال یہ ہے خود سے بھی اور آپ سے بھی کہ امام علی مقام کے سر پاک نے تو نیزے پہ بھی قرآن پڑھا، یہ دسو ہاں ہم نے کدھر پڑھا؟ ہم نے تو 10 قرآن کو بھی نہیں پڑھا، ہم نے تو 10 قرآن کم از کم اتنا ہوتا ہے کہ بھائی آج امام علی مقام کی شہادت ہے، سر پاک کو نیزے پہ چڑھایا گیا، پھر سر پاک سے کئی روایتیں ہیں، صحابی ہیں، تابعین ہیں جنہوں نے سنا امام علی مقام کے سر پاک کو تلاوت کرتے، تو چلو کم از کم آج ہی کر رہی ہے، ہم نے تو 10 کوئی قرآن ہے نہیں۔ اللہ کا کہہ رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ، امام والے اللہ کا، لیکن کیا ہوا ہے ہم نے قرآن 10 مردوں کو بھی، اللہ نے یہ جیسے ساری امت جانتے اسے ہم نے قرآن کو دیتے، امام علی مقام کو اتنا پیار قرآن سے، سر پاک نیزے پہ آئے پھر بھی قرآن پڑھا۔ چل یار میں کار اپنی بیٹھک سے پکے سے بیٹھ کے پڑھ لیتا، ہم نے۔ اچھا میں اور سوال جواب سے کروں گا کیونکہ پیچھے رام کا بھی سلسلہ شروع ہو گیا، یہ نہیں میرے پاس نہیں ہے، میں نے آگے آؤں گا بہت بہت اچھا۔ وہ قتل حسین نسل میں مر گئے یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے حرکت بنا ٹھیک ہو گیا، شیر بالکل کوئی اعتراض نہیں، قتل حسین نسل میں مر گئے یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے حرکت بنا، یہ میں ابھی پنڈی پٹیاں والا سے گزر کے ہیں، سچ بتانا میں پنڈی پٹیاں والا ہوں، کیا تم نے کبھی پنڈی پٹیاں کے بازار میں اسلام کو دیکھا ہے، کسی شادی میں اسلام کو دیکھا ہو، کسی گلی میں، کسی محلے میں، کسی کالج میں، کسی یونیورسٹی میں، نہیں رہتا، کبھی حافظ دیکھا ہو، میں نے اپنے شہر کو دیکھا، بلکہ اسلام تو اتنا غریب ہو گیا اسلام آباد میں کھڑے ہو کے نعرے لگے میرا جسم میری گئی، 10 محرم کو کھیر بھی تھی میں مخالفت نہیں کر رہا ہونی چاہیے، شبیر بھی تھی میں مخالفت نہیں کر رہا ہونی چاہیے، بریانی بھی تھی، تلین بھی تھی، نان حلوہ بھی تھا، لیکن یہ پٹی پٹیاں والوں میں سوال یہ ہے سارا کچھ ہی تھا، وہ اسلام جس کو امام علی مقام نے 72 قربانیاں دے کے زندہ کیا تھا وہ کدھر ہے، جلوس بھی تھا، سوال یہ ہے اسلام کدھر ہے، سب کچھ تھا، نہ قرآن تھا نہ اسلام تھا، اس دن بھی فجر میں نمازیوں کی تعداد نہیں، اس دن بھی زہر میں مسجد خالی تھی، اس دن بھی عصر میں مسجد کا یہ یاد تھا، مغرب میں کوئی نہیں نمازی پڑھے، عشاء میں کوئی نہیں، اور میں 2025
صفائی سے بات کر امام جمیہ محمد بخش صاحب نے شعر کا مجھے نہیں یاد کہ سن کیا تھا مہینہ کیا تھا وقت کیا تھا دن کیا تھا مجھے نہیں پتا تھا لیکن کم او پیش 100 سال پہلے جب یہ نہیں تھا جب ایسا ننگا پن نہیں تھا جب اس طرح گانے بازے عام نہیں تھے جب سرے عام چہرے نہیں اڑے جاتے تھے جب لوگ ننگے سر نہیں رہتے تھے جب چادریں تھیں جب دوپٹے تھے جب شرم و حیا تھی اس وقت بھی میاں محمد بخش صاحب رو کے کہتے ہیں دین نبی دا بام یتیمان در در رکھے پاوے. آج اگر محمد بخش کو بڑی پٹیا کے بازار میں لایا جاتا آج اگر محمد بخش کو لاہور ہار روڈ کا ایک چکر لگوایا جاتا اگر آج میاں محمد بخش کو جس طرح حکومت پاکستان نے محرم کے مہینے میں محرم کی حرمت کو پامال کیا جس طرح انہوں نے جشن آزادی منایا جس طرح رقص ہوا جس طرح ٹھونکے لگے اگر میاں محمد بخش صاحب کو دکھایا جاتا پھر پتہ نہیں ہے صاحب کیا کہتے ہیں. یہ 100 سال پہلے کہہ رہے ہیں کیا دین نبی دا وام یتیمان در در تک کے کتوں لے آواں عمر بہادر جڑا ہے مسینے دا حلیم تھی سبیل تھی کہ بریانی تھی نان حلوا تھا کھیر اسلام جب اسلام تھا اپنی اپنی جو امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا فرماتے ہیں میری اماں جان سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا بڑا بیٹا سارے ماں والے بیٹھے ہیں اور آپ کو پتا ہے ماں اور بیٹے کے تعلق میں کیا رنگ ہوتا ہے ہماری پنجابی مائیں اگر بیٹا آ بھی جائے نا اور اماں نے دوپٹا نہیں لے رکھا وہ کچھ نہیں پرواہ نہیں کرتی میرا پتر ہے میری گود میں جوان ہوا اسی سینے سے لا کے اس نے 2 سال رضا دی اللہ دینا چاہیے لیکن ہماری مائیں توجہ اتنی نہیں کر وہ میرا پتر ہے لیکن قربان جاؤں امام حسن مرتبہ فرماتے ہیں اور فرماتے ہیں میری اماں جان سیدہ فاطمہ کا وصال ہو گیا لیکن فرماتے ہیں بڑا بیٹا حسن ہونے کے باوجود کبھی نوبت نہیں آئی میں نے اماں فاطمہ کے سر پاکا کو بال دیکھا ہو. اکثر و بیشتر خود چلاتا ہوں تو کیا ہوتا ہے آنکھیں بند کر کے گاڑی نہیں چلتی گود میں دیکھ کے گاڑی نہیں چلتی دائیں دیکھ کے گاڑی نہیں چلتی دائیں دیکھ کے گاڑی موٹر سائیکل پہ ہماری بیٹیاں ہماری بہنیں اس حال میں بیٹھی ہوتی ہیں رونا آتا ہے وہ یار کی اتنا اپنی دیانوں میں سے دیکھنا چاہیے وجہ اسلام اسلام سب کچھ ہے نالے ہیں تقریریں ہیں تاویں ہیں اسلام